वासिफ अली वासिफ फरमाते हैं, जाने वालों का ये बड़ा कमाल होता है कि जिंदा रहने वालों को खुदा के साथ मिला जाते हैं। खौफ है अगले मरहलों का भी, मौत कब आखिरी मुसीबत है। ताकत और जहालत दोनों किसी दलील को नहीं मानते। तरबियत अच्छी हो तो इंसान का ज़मीर खुद उसके किरदार की हिफाजत करता है। अच्छी तरबियत अच्छे घरानों से मिलती है, ऊंची दर्जगाहों से सिर्फ तालीम मिलती है। न करीब हो न बाईद हो, न किसी की दीदो शुनीद हो, बेकैफ एक सुरूर हो कि समझ में आना महाल है। वैसे खूबसूरत दिन का होना हजारों चीज़ों से बेहतर है। इससे पहले कि मिट्टी का बदन खाक बने, बावजू होकर मुसल्ले पर जवानी रख दो। ये जो गुजर रहा है वक्त नहीं है, जिंदगी है। वक्त भी कितनी अजीब चीज है, किसी का कटता नहीं और किसी को मिलता नहीं। लोगों की भीड़ में लापता है जिंदगी। किसी को गलत समझने से पहले उसके हालात जरूर जान लिया करो। दूसरों को समझाना मुश्किल हो जाए तो खुद को समझ लेना बेहतर होता है। ए अल्लाह, कोई चीज़ आसान नहीं है मगर जिसको तू आसान कर दे, और तू गम को भी आसान कर देता है जब चाहेगा। और अपनी रहमत से मुझे अपने नेक बंदों में दाखिल फरमा। हर आजमाइश में अल्लाह की कोई खैर होती है। ज़िंदगी जब बदलती है तो थोड़ी तकलीफ ज़रूर होती है, लेकिन एक बार जब ज़िंदगी करवट ले लेती है तो बुरा वक्त बुरे ख्वाब की तरह गुजर जाता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, हर आने वाले ने ऐसे पलट जाना है जैसे वो कभी था ही नहीं। रोती हुई आंखों को हंसा देना भी इबादत है। तुम कौन हो क्या हो ये अल्लाह के सिवा कोई नहीं जान सकता, तो फिर क्यों लोगों की बातों को तुमने दिल से लगा लिया। दुख से लिपटे हुए लोगों की दुआएं कमान की तासीर रखती हैं। सब्र करो, दुआ करो, तवक्कुल करो, और फिर देखना अल्लाह तुम्हारा शुमार भी अता वालों में कर देगा। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाता है, और मकड़ी के जाले से भी ज़्यादा कमज़ोर हैं दुनिया के ये सहारे। बाज़ औक़ात मंज़िल गलत नहीं होता, मुमकिन है हमारा देखने का तरीका गलत हो। अपना नज़रिया बदले, मंज़िल बदल जाएगा। आपके बारे में 10% जानने वाले लोग दूसरे लोगों को 100% बता रहे होते हैं। बता के हिलाता है वक्त सही हो या गलत, अच्छा हो या बुरा, अपना हो या किसी और का। देखते फिरते कहानी बदलती है, रास्ते मुड़ जाते। किसी दूसरे की खुशियाँ सिर्फ इस वजह से ख़राब ना करो क्योंकि तुम अपनी नहीं पा सके। मर्द सारी जिंदगी छिड़कियाँ खाकर धक्के बर्दाश्त करता है, कफालत की राह नहीं छोड़ता, मकान बनवाता है और देशों की मिट्टी फाँपता है। आखिर में जवान बच्चे कहते हैं, अब्बा जी आप कोई ढंग का काम कर लेते तो जिंदगी ना सवर जाती। सुबह धुंध छाई हो तो भी आपको सूरज के होने का यकीन होता है। इसी तरह जब मुश्किलात की कोर फैल जाए तो अल्लाह की रहमत के आफताब का यकीन रखें। इशफाक अहमद फरमाते हैं, मोहब्बत वो शख्स कर सकता है जो अंदर से खुश हो, मुतमईन हो और पुरबाश हो। मोहब्बत कोई सोने का तमगा नहीं कि सीने पर सजा लिया, पगड़ी नहीं कि वो कलप लगाकर बांध ली।
اور بازار میں آ گئے۔ محبت تو روح ہے، آپ کے اندر کا اندر، آپ کی جان کی جان۔ محبت کا دروازہ صرف ان لوگوں پر کھلتا ہے جو اپنی انا، اپنا گھمنڈ اور اپنے نفس سے جان چھڑا لیتے ہیں۔ اگر کوئی اپنی زندگی آپ کی خوشی کے لیے مرتے دم تک اکیلا گزار سکتا ہے تو اس پاگل کو کبھی تنہا مت چھوڑنا، وہ آپ کا اصل حقدار ہے۔ آخرت کی جواب دہی کا احساس انسان کو دنیا میں اوقات میں رکھنے کے لیے کافی ہے۔ چیزیں وقتی ہوتی ہیں، ٹوٹ جاتی ہیں، بکھر جاتی ہیں۔ رویے اور لہجے ہمیشہ کے لیے ہوتے ہیں، صدیوں کے لیے اپنا اثر چھوڑ جاتے ہیں۔ انسان کو کوئی چیز نہیں ہرا سکتی جب تک کہ وہ خود ہار نہ مان لے۔ تم شکایت کیوں کرتے ہو؟ سب کو سب کہاں ملا ہے؟ سب سے خطرناک اور دردناک آنسو وہ ہوتا ہے جو آنکھ سے نکل جانے کی بجائے سیدھا دل پر گر جاتا ہے۔ آواز انسان کو دوسروں سے متعلق کرتی ہے اور خاموشی انسان کو اپنے آپ سے ملواتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ان چیزوں کو سخت ناپسند کرتا ہے۔ اونچی آنکھیں، جھوٹی زبان، وہ دن جو برے منصوبے بنائے، وہ گواہ جو جھوٹ بولے، وہ بندہ جو بھائیوں کے درمیان جھگڑے ڈلوائے، وہ پاؤں جو جلدی برائی کی جانب دوڑے، اور وہ جو بے گناہ کو نقصان پہنچائے۔ حرام کھانا بدعمال کی بنیاد ہے اور حلال کھانا نیک عمل کی بنیاد ہے۔ نیک عورتیں ڈھونڈنے سے آپ نیک آدمی نہیں بن جائیں گے۔ اپنے آپ کو سمجھنے کی دعا کیا کریں، پھر آپ خود ہی سمجھ جائیں گے کہ باقی کی دعائیں کیوں قبول نہیں ہو رہی۔ محبت میں مبتلا ہونا دنیا کا خوبصورت ترین احساس ہے، لیکن یہ اتنا ہی بھیانک ہے اگر غلط شخص کی محبت میں مبتلا ہو۔ شفاق احمد فرماتے ہیں، جب آپ اپنی خوشیوں کا گلا گھونٹ کر پریشان حالوں کی مدد کرتے ہیں تو خوشی خود بخود آپ کی طرف سفر کرتی ہے۔ قدرت کو مکمل بنایا گیا ہے کہ ہر عمل کا بدلہ ضرور لوٹاتی ہے۔ سکون فراہم کیجیے، یہ لوٹ کر آپ کے پاس آ جائے گا۔ کسی کی آنکھ میں آنسو کا سبب ہے تو بھی انتظار کیجیے۔ دل میں آنے کا راستہ تو ہوتا ہے لیکن جانے کا نہیں، اس لیے انسان جب دل سے نکلتا ہے تو وہ دل کو توڑ کر نکلتا ہے۔ صرف بلند ہونے پر وضاحتیں نہیں دی جاتی، کئی بار ہم وضاحتیں اس لیے بھی دیتے ہیں کہ سامنے والا ہمیں عزیز ہوتا ہے۔ وہ صرف غلطیوں کا نہیں ہوتا، چاہتوں کا بھی ہوتا ہے۔ اے اماں، جن لوگوں کے ذکر سے میری نیکیاں ضائع ہوتی ہیں، جو لوگ میرا شر ہیں، جن کی وجہ سے میرا نام اعمال برباد ہو رہا ہے، ان کی سوچ، ان کا ذکر بھی میرے دل اور دماغ سے نکال دے۔ اے میرے رب، ان کی کوئی جان مجھے نہ دکھا، میں نے اپنا معاملہ تیرے سپرد کر دیا، تو مجھے ان سب سے بے نیاز کر دے۔ لوگ آپ سے جھگڑ سکتے ہیں، آپ کے خلاف سازشیں کر سکتے ہیں، آپ کا دل دکھا سکتے ہیں، آپ کا برا چاہ سکتے ہیں، آپ سے آپ کا سب کچھ چھیننے کی کوشش کر سکتے ہیں، مگر چھین نہیں سکتے، کیونکہ نصیب تک رسائی خالق نے کسی اور کو نہیں دی۔ مایوسی کے لمحوں میں رب کائنات کو یاد کرنا سیکھیں۔ اے ہمارے رب، ہم سب کو اپنے شکر گزار بندوں میں شامل فرما۔ شیطان نے اپنی مرضی سے بے شمار سجدے کیے، اللہ تعالی نے ایک سجدے کا حکم دیا، اس نے انکار کر دیا۔ ایک سجدے کے انکار سے اس کے تمام سجدے بیکارت ہو گئے۔ فرض کی ادائیگی اللہ تعالیٰ کو بے حد پسند ہے۔ جو کسی کے نزدیک کسی بھی کام کا نہیں ہوتا، اللہ ہی کا ہوتا ہے، اور اللہ اسے اپنے کام کے سوا کسی اور کا ہونے بھی نہیں دیتا۔
अगर कोई पूरे तौर पर गीबत बंद कर दे तो जानवरों तक की बोली समझने लगे। बेहतरीन और मकबूल तरीन काम मखलूक की खिदमत है, और मखलूक की खिदमत में पहला नंबर बीमार की खिदमत का है। सब्र अल्लाह की रहमत को खींच लाता है, ना मानो तो करके देख लो। जब अल्लाह आपको अजीम बनाए तो आप बड़े तहम्मुल मिजाज होंगे, और जो इंसान अपने आप को अजीम बनाए तो वो बड़ा मगरूर होगा। अल्लाह को ये बात सुनने का शौक है कि मालिक गलती हो गई, मुझे माफ़ फरमा। गम अल्लाह की वो मेहरबानी है जो फौरी तौर पर आपको वली बना देती है। मौलाना रूमी फरमाते हैं, पिछली रात मैंने सीखा कि अल्लाह का आशिक कैसे बना जाए। इस दुनिया में रहना और कहना कुछ भी मेरा नहीं। जुदाई उनके लिए है जो आंखों से प्यार करते हैं, दिल से मोहब्बत करने वालों के लिए जुदाई कोई माना नहीं रखती। वो हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, जिसको मग़फ़िरत तलब करने की तौफ़ीक़ दी गई वो मग़फ़िरत से महरूम नहीं रहेगा। जिस्म मिट्टी से बना, उसकी खुराक मिट्टी से है, और वो अल्लाह ताला के अम्र से बनी, उसकी खुराक आसमानी वही है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत में ऐसे लोग दाखिल होंगे जिनके दिल चिड़ियों जैसे होंगे, यानी चिड़ियों की तरह उनके दिल नर्म होंगे। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाता है, तुम तक जो भी अच्छाई और कामयाबी पहुंचती है वो अल्लाह की तरफ से है, और जो भी बुराई पहुंची है वो खुद तुम्हारी तरफ से है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने खुदाबंद आलम की बारगाह में अर्ज़ किया, ऐ पालने वाले, तेरी मखलूक़ात में किसका गुनाह सबसे ज़्यादा बड़ा है? अल्लाह ताला ने फरमाया, वो शख्स जो मुझ पर तोहमत लगाए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, क्या कोई तुझ पर भी तोहमत लगा सकता है? फरमाया, हाँ। ऐ मूसा, वो शख्स जो मुझसे खैर की तलब करता है लेकिन न मेरे फैसलों पर राज़ी रहता है, न मेरी नेमतों का शुक्र अदा करता है, और न मेरी आजमाइशों पर सब्र करता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, अपने नफ्स में गीबत की आदत मत डालो कि इसका आदमी बहुत बड़ा गुनाहगार है। जिसने अपनी परेशान हाली का इजहार किया वो जिल्लत पर आमादा हो गया। मौलाना रूमी फरमाते हैं, हजारों पहाड़े गुजर जाए, क्या पत्थर पर फूल उग सकते हैं? लेकिन अगर पत्थर खाक बन जाएंगे तो उस खाक से रंग बिरंगे फूल उग सकते हैं। जिस शख्स ने जिंदगी में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क नहीं किया, उस शख्स ने खुद को जिंदा ही जहन्नम में डाल दिया। तुम्हारे रूह के लिए इससे बढ़कर कोई मर्ज नहीं कि तुम खुद को कामिल समझने लगो। वासिफ अली वासिफ फरमाते हैं, इंसान ने महसूस करना इसलिए छोड़ दिया क्योंकि उसे उन चीज़ों से मोहब्बत हो गई जिनमें एहसास नहीं है। दौलत की तमन्ना दिलबरों को दूर कर देती है। इंसान गरीबी का लुक़मा नहीं खाता, जुदाई का जहर खा लेता है। मोहब्बत कोशिश या मेहनत से हासिल नहीं होती, ये आता है, ये नसीब है, बल्कि बड़े ही नसीब की बात है। अपनी हस्ती से ज़्यादा काम करना हलाकत है, और अपनी हस्ती से कम काम करना बददयानती है। इंसान बुज़दिल इतना है कि ख्वाबों में डर जाता है, और बेखौफ इतना है कि जागे में भी अपने रब से नहीं डरता। मौलाना रूमी फरमाते हैं,
مسجد رقص کرنے کی جگہ نہیں، مگر میں نے وہاں جہالت کو ناچتے دیکھا ہے۔ مصیبت میں پھنسا ہوا انسان بہتر ہے کہ اسے مالک یاد رہے، اس امن سے جو اسے بے فکر اور سرکش بنا دے۔ جب انصاف میں طاقت نہیں ہوتی تو چوروں، ڈاکوؤں اور قاتلوں کے پاس طاقت آ جاتی ہے۔ علم انسان کو صدیوں تک زندہ رکھتا ہے، ورنہ جسمانی زندگی کے دن مقدر ہے۔ فضول گفتگو سے دو قسم کے لوگ ہی بچ سکتے ہیں، ایک جس میں علم کی کثرت ہو، دوسرا جس میں ذکر کی کثرت ہو۔ غصے اور شہوت کو اپنے پاؤں تلے رون ڈال تاکہ تو زندگی سے صحیح لطف اٹھا سکیں۔ جب آپ اپنے خالق کے دیوانے ہو جاتے ہیں تب مخلوق آپ کی دیوانی ہو جاتی ہے۔ یہ بڑے راز کی بات تھی، آشکار ہو چکی۔ نشانیاں مت مانگا کرو، بندے کا پیدا کرنا ہی اصل نشانی ہے۔ جب تم کسی میں کوئی عیب دیکھو تو اسے اپنے اندر تلاش کرو، اگر اسے اپنے اندر پاؤ تو اسے نکال دو، یہ حقیقی تبلیغ ہے۔ بابا جی کہنے لگے، بیٹا، محبوب کو دیکھنا محبت کی شرط نہیں، کوئی بنا دیکھے اویس کرنی بن جاتا ہے اور کوئی پاس رہ کر بھی ابو جہل ہی رہتا ہے۔ زیادہ سوچنے سے خوشیوں کا قتل ہوتا ہے، خوف کی وجہ سے حوصلے کا قتل ہوتا ہے، جھوٹ بولنے سے اعتماد کا قتل ہوتا ہے اور شک کرنے سے رشتوں کا قتل ہوتا ہے۔ غیر ضروری تنقید وہ تلوار ہے جو سب سے پہلے خوبصورت تعلقات کا سر قلم کرتی ہیں۔ استاد اگر کافر ہوگا تو وہ شاگرد کو قرآن پڑھا کر بھی کافر بنا دے گا، اور اگر استاد مسلمان ہوگا تو وہ انجیل پڑھا کر بھی مسلمان بنا دے گا۔ انسان کی روح کی اصل کیفیت غم ہے، خوشی ایک وقتی شے ہے۔ تبدیلی آسان نہیں مگر ہمیشہ ممکن ہوتی ہے، اپنی اصلاح کے لیے خود کو تبدیل کرتے رہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عائشہ، کہ تم نے مجھے کبھی بری یا گندی زبان میں بات کرتے سنا؟ یاد رکھو، قیامت کے دن وہ لوگ اللہ کی نظر میں سب سے برے ہوں گے جنہیں لوگ علیحدہ کر دیں، ان سے کنارہ کر لیں تاکہ ان کی فحش زبان یا گناہ سے اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکے۔ یوسف بن اسبات رحمۃ اللہ علیہ سے سوال کیا گیا، عاجزی کی انتہا کیا ہے؟ آپ نے جواب دیا، آدمی گھر سے نکلے تو راہ میں ملنے والے ہر شخص کو خود سے بہتر جانے۔ جب تعلیم کا بنیادی مقصد نوکری حاصل کرنا ہو تو معاشرے میں نوکر ہی پیدا ہوتے ہیں، رہنما نہیں۔ وہی صحیح معنوں میں آزاد ہیں جو خواہشوں کے غلام میں ہیں۔ بیماروں کا علاج اللہ والوں کی صحبت ہے۔ لوگ تمہارے کارنامے دیکھتے ہیں اور رب تمہاری نیتیں دیکھتا ہے۔ جس دن آپ کو یہ پتہ چل جائے کہ بعض کا موقع آپ کی مرضی سے نہ ہونا آپ کے لیے کتنا بہتر ہے، اس دن آپ کی بے سکونی ختم ہو جائے گی۔ قرض کا 1 روپیہ واپس لوٹانا 1000 روپے صدقہ کرنے سے زیادہ بہتر ہے۔ انسان جس پر تنقید کرتا ہے، جس میں کیڑے نکالتا ہے اور جس کو برا سمجھنے لگتا ہے، بالآخر خود ویسا ہی ہو جاتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب اللہ کسی گھرانے کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے تو ان میں نرمی داخل کر دیتا ہے۔ نیت اچھی ہو تو زبان خود بخود سچی ہو جاتی ہے۔ ہم نیک کا گناہ اور گناہ گار کے نیکی دونوں ہی برداشت نہیں کرتے۔
تو نفس کی تمنا پوری کرنے میں مصروف ہے اور وہ تمہیں برباد کرنے میں۔ دوسروں کو نصیحت کی پھول دیتے وقت خود ان کی خوشبو لینا نہ بھولیں۔ بے شک ہم صرف اور صرف خوش رہنے کے لیے پریشان ہیں۔ اچھے کام ہمیشہ صدقہ جاریہ ہوتے ہیں، ہر حادثے میں وہ آپ کے آڑے ڈھال بن جاتے ہیں۔ مرہم کی لالچ میں اپنی دکھتی رگ کا پتہ لوگوں کو دینا بے وقوفی ہے۔ دوسروں کے غم کو اپنی تکلیف سے کم تک خیال کرنا بھی احساس کے تکبر کی ایک قسم ہے۔ بڑا آدمی خود اپنی زندگی سے اتنا بڑا فائدہ نہیں اٹھا سکتا جتنا اس کے ارد گرد لوگ اٹھا سکتے ہیں۔ انسان کے اندرونی توازن میں جب بے وزنی پیدا ہو جاتی ہے، جب اس کے اندر عزت نفس کی کمی پیدا ہو جاتی ہے، خدا سے بیگانگی پیدا ہوتی ہے، علیحدگی پیدا ہوتی ہے، تو وہ گناہ کا شکار ہو جاتا ہے۔ جب تک ہمارے پاس جھولی نہیں ہوگی تب تک وہ نعمت جو اترنے والی ہے وہ نہیں اترے گی۔ رحمت ہمیشہ وہیں اترتی ہے جہاں جھولی ہو، اور جتنی بڑی جھولی ہوگی اتنی بڑی نعمت کا نزول ہوگا۔ کیسی دنیا ہے، لوگوں کے عجیب و غریب سوال جواب سے کتنے پریشان ہیں، اور ایک دن جو اللہ سوال جواب کرے گا تو اس کی فکر ہی نہیں۔ جسے صرف اپنی ہی باتیں اچھی لگتی ہوں، سمجھو اس کی عقل ڈوب چکی ہے۔ بچے پالنا کوئی بڑا کام نہیں، جانور اور پرندے بڑے بہتر انداز میں یہ کام صدیوں سے کرتے آ رہے ہیں۔ بڑا کام بچوں کی تربیت ہے، اور تربیت توجہ اور وقت مانگتی ہے۔ ہم قرآن کے تقدس میں اتنے آگے بڑھ چکے ہیں کہ بعض اوقات تو اپنے ہاتھ کی پہنچ سے بھی اونچی جگہ پر اسے رکھ دیتے ہیں۔ عبادتیں تسبیح سے مشروط نہیں، نیتوں کی پابند ہوتی ہیں۔ نیتوں میں کھوٹ ہو تو برسوں کی عبادت بیکار جاتی ہے۔ بادشاہوں نے بادشاہی چھوڑ کر تو درویشی قبول کی، لیکن کسی درویش نے درویشی چھوڑ کر بادشاہی قبول نہیں کی۔ مثال دینا اور مثال بننا دو الگ باتیں ہیں۔ مثال دینا آسان ہوتا ہے اور مثال بننا مشکل۔ جو شخص بچپن میں تمیز نہیں سیکھتا وہ بڑا ہو کر بھی نہیں سیکھتا۔ اگر تم نیکی، پاکیزگی اور تقوی کے بغیر خدا کا نام لیتے ہو تو پھر خدا ایک نام ہی ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ زندگی میں کوئی خوشی، کوئی رشتہ، کوئی جذبہ کبھی مستقل نہیں ہوتا، ان کے پاؤں ہوتے ہیں۔ ہمارا سلوک اور رویہ دیکھ کر کبھی یہ بھاگ کر قریب آ جاتے ہیں اور کبھی آہستہ آہستہ دور چلے جاتے ہیں۔ انسان جب اچھا سوچتا ہے تو اللہ خود ہی راستے بنا دیتا ہے اور مشکلیں آسان کر دیتا ہے۔ کامیابی اور ناکامی کی کبھی پرواہ مت کرو، یہ دیکھو کہ تم حق پر ہو یا نہیں۔ ہمیشہ خوش رہنے کا مطلب یہ نہیں کہ سب ٹھیک ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اپنے غم اللہ کے سوا کسی اور کو نہیں دکھانی۔ اللہ سے دعا مانگو اور دعا کی قبولیت پر یقین رکھو، کیونکہ اللہ غافل، لاپرواہ اور مایوس کی دعا قبول نہیں کرتا۔ ان پڑھ ہونا کوئی شرم کی بات نہیں ہے، سیکھنے کی کوشش نہ کرنا شرم کی بات ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ جب کسی بندے کو ہلاک کرنا چاہتا ہے تو اس سے شرم و حیا کو نکال لیتا ہے، پھر جب حیا اٹھ جاتی ہے تو اللہ کے قہر میں گرفتار ہو جاتا ہے۔ نصیحت وہ سچی بات ہے جسے ہم غور سے نہیں سنتے، اور خوشامد وہ دھوکہ ہے
जिसे हम बड़ी तवज्जो और खुशी से सुनते हैं। दुनिया का सबसे मुश्किल काम अपनी इस्लाह करना और सबसे आसान काम दूसरों पर तनकीद करना है। इश्क एक जाम है जिससे पीने वाले को उसका ज़िल देख कर पिलाया जाता है। दुश्मन हमेशा दिमाग की और दोस्त हमेशा किरदार के मंतखब करो। जब दुनिया वाले तुम्हें घुटने टेकने पर मजबूर कर दें तो यही बेहतरीन वक्त है सजदे का। खामोश लोगों का दिमाग बहुत बाआवाज़ होता है। अपनी उस खामी को ढूंढो जो तुम्हें कामयाब नहीं होने देती। अगर आप कोई अच्छी बात कहें, अच्छा कलाम तहरीर करें तो आपके लिए हज़ार उठे हुए हाथ आपकी सेहत और ज़िंदगी की दुआ के लिए तैयार होंगे। साहिल बड़े राज की बात है, वो बज़ाहिर कुछ मांगने आता है लेकिन दर हकीकत वो कुछ देने के लिए आता है। दुश्मन घर में आ जाए या दोस्त घर से चला जाए, दोनों हालतों में मुसीबत है। गुनाहों में मुब्तला इंसान का दुआओं पर यकीन नहीं रहता। गुनाह हर उस अमल का नाम है जो तुम्हारे लिए नुकसानदेह है। बदअखलाक इंसान की मिसाल उस टूटे हुए घड़े की तरह है जो काबिल इस्तेमाल नहीं रहता। अल्लाह ने जो कुछ तेरा हिस्सा मुकर्रर कर दिया है, अगर तू उस पर राज़ी रहेगा तो गोया तू ही सबसे ज़्यादा मालदार शख्स होगा। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, खुशामद और तारीफ़ की लालच शैतान के तो निहायत मजबूत दाव है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, मुझे बताया गया है कि आमाल एक दूसरे पर फख्र करते हैं तो सदका कहता है कि मैं तुम में सबसे अफजल हूँ। जिसकी आँखें ठीक होती है वो तन्हाई इख्तियार करता है क्योंकि तन्हाई में दिल की सफाई होती है। अगर तुम्हें चांद की तलब है तो रात के अंधेरे में मत छुपो। अगर तुम्हें फूल की तलब है तो कांटों से मत भागो। और अगर तुम्हें इश्क की तलब है तो अपने आप से मत छुपो। ये दुनिया एक पहाड़ है और हमारे आमाल आवाज़ जो लौट कर हमारे पास ही आने वाले हैं। जो मुश्किलात और परेशानियां दिल में बेरे डाल दें तो सब्र से काम लो, क्योंकि सब्र की कुंजी ही मसल्लतों के दर खोल देती है। रहम उस फज़्ल को कहते हैं जो इंसान पर उसकी खामियों के बावजूद किया जाए। गलती ज़िंदगी का एक सफ़हा लेकिन रिश्ता पूरी किताब, इसलिए कभी भी पूरी किताब को सिर्फ एक सफ़े के लिए रद्द ना करें। लोग तुम्हारे दिल आज़ारी करने के बाद ऐसा रवैया दिखाएंगे जैसे तुमने उनकी दिल आज़ारी की हो। जाहिलों का तरीका ये है कि जब उनकी दलील मुकाबले के आगे नहीं चलती तो वो लड़ना शुरू कर देते हैं। वक्त आपकी ज़िंदगी में एक सिक्के की मानंद होता है। अब ये आपके ऊपर है कि उसे किस तरह खर्च करना है। अंधेरे से अंधेरे को ख़त्म नहीं किया जा सकता, सिर्फ रोशनी ही अंधेरे को ख़त्म कर सकती है। ठीक इसी तरह नफ़रत से नफ़रत को ख़त्म नहीं किया जा सकता, सिर्फ प्यार ही नफ़रत को ख़त्म कर सकता है। उस गरीबी से पनाह मांगो जो मायूस कर देती है, और उस माल से पनाह मांगो जो मगरूर कर देता है। यकीन की पुख्तगी और अखलाक की अच्छाई जिस इंसान में हो वो एक ही वक्त में खालिक और मखलूक दोनों का महबूब बन जाता है।